بس یہ پیغام دنیا کو دے دے، دنیا کو دے دے، جب آپ آج رات جب گھر میں جائیں نا دائیں بائیں تو آپ کی آواز کچھ اور ہونی چاہیے. جب پوچھے نا کہ یہ آواز میں تبدیلی کیسے آ گئی، بھائی نہیں سمجھے، جب پوچھا جائے کہ آواز میں تبدیلی کیسے آئی، کیونکہ جب آپ نعرے لگائیں گے یقیناً آواز میں کچھ تبدیلی تو آئے گی نا. اس تبدیلی کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کی آواز خراب ہو گئی، آپ کی آواز بیٹھ گئی، آپ کی آواز اٹھی تو ابھی اٹھی ہے، انہوں نے بیٹھی نہیں ہے. میرے پاس میرے قائد نے ان آوازوں کو بلند کیا ہے، بس جب گھر میں پوچھا جائے، جب آپ سے باپ پوچھے، بھائی پوچھے، بیٹا پوچھے کہ بیٹے بتائے یہ آواز میں تبدیلی بات دنیا پہ آیا ہے. انشاءاللہ مسلمان اب یہ اپنا ووٹ صرف کرن کو ہی دیں گے. اس بات کی دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ جب پیارے محبوب کی محبت میں جان دینے سے نہیں گھبراتے تو ووٹ کیا مانگتے.